اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا النائحت اذا لم تتب قبل موتها تقام یوم القیامت وعلیها سربال من قطران ودرع من جرب. یہاں پر ایک مزید کپڑے کا تذکرہ ہے کہ خارش کا کپڑا, یعنی ایسا کپڑا جس کو پہننے سے کھجلاہٹ ہو اور پورا بدن کھجلا ہے. آدمی نرم اور نفیس کپڑے پہننا پسند کرتا ہے, ایسا کپڑا جو جسم کو چبھے اور اس سے جسم کو کھجلاہٹ ہو ایسا پسند نہیں کرتا ہے. تو اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں نوحہ کرنے والی عورت اگر وہ قیامت سے پہلے توبہ نہیں کرتی ہے. نوحہ کرنے کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی مر جائے, کسی کا انتقال ہو جائے, تو آدمی بے صبری کا مظاہرہ کرتے ہوئے روئے چیخے اور چلائے اور اس کی محاسن کو گنا کر کے جو ہے چیخے چلائے, اپنے گالوں کو پیٹے, اپنے کپڑوں کو گریبان کو چاک کرے پھاڑے, تو یہ نوحہ بالوں کو نوچے, تو یہ سب جو ہے کیا نام ہے اسلام میں حرام ہے, ایک چیزیں جائز نہیں ہیں. ہاں کسی کا انتقال ہو گیا, انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے, اللہ تعالیٰ کی مرضی تھی, ان کی عمر اتنی تھی اور جو ہے کیا نام ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے آداب بتائے ہیں. تو نوحہ کرنے والی عورت کی سزا نبی علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے کہ اگر وہ قیامت سے پہلے توبہ نہیں کر لیتی ہے تو قیامت کے دن اس کو کھڑا کیا جائے گا اس حال میں کہ اس کے اوپر تارکول کا پیجامہ ہوگا اور خارش کی قمیص ہوگی, یعنی قمیص جو ہوگی وہ ایسے کپڑے کی ہوگی جس میں خارش کا مادہ ہوگا, اس سے جسم میں پورے کھجلاہٹ ہوگی چونکہ اس نے اپنے بالوں کو نوچا, اپنے گال پر تھپڑ مارے, اپنے کپڑوں کو نوچا ہے, تو اس لیے اس کو خارش والا کپڑا پہنایا جائے گا, تو یہ جہنمیوں کا لباس ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.